سورہ فاتحہ. نعرہ سلوات. تربت
اسپانسر کے جو خاندان کے مرحوم ہیں ان کے لیے
ان تمام مومنوں مومنات علماء کرام اور خطیب عالم حسین علیہ السلام کے لیے جو آج ہمارے درمیان موجود نہیں ہیں, اور ان لوگوں کے لیے جو باغ مصطفیٰ میں آسودہ خاک ہیں. صلوات و محمد و علی محمد. مشتبہ صاحب سے درخواست کروں گا سلام پیش کریں گے. جناب مشتبہ کا نام مسلے پر,
اس غیرت دار کی غربت پر روتی ہے علی کی غربت بھی، اس غیرت دار کی غربت پر روتی ہے علی کی غربت بھی، 40 برس جو کہتا رہا اشام اشام مصلی پر رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مصلی پر، کیا یاد علی کو آیا ہے بازار شام مصلی پر صلوات. خواتین حضرات، مجلس کے بعد سے قبلہ خطاب فرمائیں گے، یہاں سے جلوس برآمد ہوگا، ہال سے باہر جائے گا، ادارے کے کمپاؤنڈ میں جائے گا، اور اس کے بعد مغربین کی نماز ہوگی اور پھر افطار اور کھانا ہوگا. آپ سے درخواست ہے ایسے پروگرام کے ساتھ پورے سلسلے میں آپ شریک رہیں. اور ایک درخواست آپ سے اور ہے کہ ادائس کے مولانا بار بار آپ سے کہیں یا میں کہوں، ابھی سے اگر آپ لوگ آگے آ جائیں تو بہت تو لوگوں کو زحمت بچ جائے گی، اس لیے بھی لوگ کافی آئیں گے. آج کی سمگان ہے، اپنے مولا کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے سبھی لوگ آئیں گے. درخواست ہے تشریف لائیں آگے، صلوات پڑھتے ہوئے تشریف لائیے. بڑی آپ کی عنایت، آپ بھی تشریف لائیے بھائی، تھوڑا سا زحمت کیجیے، تھوڑا سا صلوات بر محمد والے محمد. قبلہ مولانا افضل نقوی صاحب سے درخواست کروں گا تشریف. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، استغفر اللہ ربی واتوب، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی لم یتخذ صاحبۃ ولا ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک ولم یکن لہ ولی من الذل وکبرہ تکبیرا. الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم المکی المدنی الامی صاحب الوقار والسکینہ المدفون بارض المدینہ ابی القاسم المصطفی محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال سبحانه بسم الله الرحمن الرحيم، ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. صلوات محمد وآل محمد، صل على محمد وآل محمد. اجازت ہے جی بات کا آغاز کیا جائے. حضرات سامعین، آپ دوستوں سے اور آپ کے توسط سے حضرت امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں، اللہم صلی علی محمد وآل محمد،
تعزیت پیش کرتا ہوں شہادت حضرت امیر کائنات امام المتقین وارث رسول امام مبین امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام محمد علی محمد. دعا ہے پروردگار عالم مومنین کو سوائے غم علی و آل علی کے کوئی غم عطا نہ فرمائے اور اس غم کا سلسلہ ہماری نسلوں میں تا صبح قیامت جاری و ساری فرمائے انشاءاللہ. حضرات سامعین، گزشتہ تین شبوں سے ہم مولا امیر المومنین کے فضائل پر گفتگو کی کوشش کر رہے ہیں. اجازت ہو تو وہیں سے سلسلہ گفتگو کو آگے بڑھایا جائے، ایک تسلسل میں، ایک ربط میں. مولا امیر المومنین کی ایک حدیث سے استفادہ ہے کہ جو مولا امیر المومنین نے ضرب لگنے کے بعد آپ نے اپنے فضائل پر مبنی ایک حدیث جو روایت فرمائی اپنے صحابی کو ابن سوہان کو، اس میں مولا امیر المومنین نے انبیاء پہ اپنی فضیلت بتائی. مولا امیر المومنین نے انبیاء پہ اپنی فضیلت کا اظہار کیا. ابن سوہان پوچھتا چلا گیا، انبیاء کے نام لیتا چلا گیا اور مولا امیر المومنین اپنی فضیلت بتاتے چلے گئے. ہم نے دیکھا کہ مولا امیر نے بتایا کہ آدم شجر ممنوع کے پاس گئے جبکہ میں نے مباح بھی چھوڑ دی. نوح علیہ السلام، انہوں نے تنگ آ کر بد دعا کی، میں نے کبھی قوم کے حق میں حق لٹنے کے باوجود بد دعا نہیں کی. نوح کا بیٹا کافر نکلا، میرے جنت کے سردار ٹھہرے. مولا اپنی فضیلتیں بتا رہے ہیں. تو اگر اجازت دیں تو ہم بڑی تیزی سے اگلے مرحلوں کو طے کرتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے پوچھا، مولا آپ کو ابراہیم علیہ السلام پر کیا فضیلت حاصل ہے؟ آپ نے کہا دیکھو، ابراہیم پروردگار سے اطمینان قلب مانگ رہے ہیں. جب سوال کیا، رب کیف تحیی الموتا، پروردگار تو مردے کو زندہ کیسے کرتا ہے؟ فرمایا اولم تومن، ابراہیم تم اطمینان، تم ایمان نہیں رکھتے؟ قال بلا، سرکار بالکل رکھتا ہوں. ولکن لیطمئن قلبی، مگر اطمینان قلب چاہیے. آپ نے فرمایا دیکھو، ابراہیم پروردگار سے اطمینان قلب مانگ رہا. اور پھر پروردگار نے ابراہیم کو تجربہ کروایا، تجربہ دکھا کے آخر ابراہیم کے یقین میں کوئی اضافہ ہوا تو پھر اطمینان قلب ملا. یاد رکھو، تیرا مولا وہ ہے جس نے زمانے کو بتایا ہے، اگر میرے آگے سے حجابات آسمانی کو ہٹا دیا جائے، علی کے یقین میں رتی بھر بھی اضافہ نہیں ہوتا. اور میں تو کہتا ہوں وہ آیت جس میں اللہ نے ابراہیم کا تعارف کروایا ہے، اگر اسی پر غور کر لیں تو انسان حیران رہ جاتا ہے، علی کے ذات کا نام. اگر آپ کی توجہ ہو، میں نے پہلے بھی یہ جملہ عرض کیا، اللہ نے دکھائے انبیاء ہیں، پڑھایا علی ہے. توجہ ہے دوستان عزیز، اللہ نے انبیاء میں علی ہی دکھائے، اور اس میں کوئی غلو نہیں ہے. خود سرکار نے فرمایا اگر کسی نے ان انبیاء کو ان کی عظمت کے کمال پر دیکھنا ہو تو انہیں نہ دیکھے، علی کو دیکھے، کیونکہ علی میں 125,000 انبیاء کے کمال سمٹ کر آ جاتے ہیں. یا اللہ صلی علی محمد و آل محمد. پروردگار نے فرمایا ان ابراہیم کان امت قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین. ابراہیم کیا تھے؟ فرمایا ابراہیم اپنی ذات میں ایک امت کا نام ہے. میں نے بس تمہید کا مرحلہ طے ہوا، اب آپ لوگوں نے میرا ساتھ دینا ہے، تو چاہتے ہیں نا کچھ دیر ذکر فضائل علی کا لطف لیا جائے، بس میرا ساتھ دیجیے گا. پروردگار نے ابراہیم کا تعارف کیا کروایا؟ ابراہیم اپنی ذات میں امت تھے. اللہ نے تنہا ابراہیم کو امت قرار دیا ہے. جانتے ہیں حضور اس کا مطلب کیا ہے؟ ساری امت نمازیں پڑھے، تنہا ابراہیم نماز پڑھے تو اجر برابر ہو. ساری امت بندگی پروردگار کرے، تنہا ابراہیم کی بندگی بنتی ہے. ایک ابراہیم روزہ رکھے، دوسری طرف ساری امت روزہ رکھے، پھر میزان میں برابر تولے گا. یعنی ساری امت کے اعمال ملا لیے جائیں تو ایک ابراہیم کا عمل بنتا. دیکھیے ابراہیم اپنی ذات میں کس بلند ہستی کا نام، ابدیت کی کس معراج پہ حضرت ابراہیم ہیں، کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا عمل
دوسری طرف پوری امت کا عمل بنتا ہے. مجھے ایمان سے بتائیں ہم کیسے علی ابن ابی طالب سے موازنہ کریں. ابراہیم کا عمل امت کا عمل بنتا ہے. علی اس ذات کا نام ہے جس کی ایک ضرب ثقلین کی عبادت سے بھاری آئی. اللہ یا اللہ صلی اللہ محمد وعلی محمد. توجہ فرما رہے دوستان عزیز, سوچیں جس کی ضرب ثقلین کی عبادت سے افضل ہے اس کی نماز کی شان کیا ہو, سوچیں اس کا سجدہ خدا کی نظر میں کیا ہو. تو حضور آگے بڑھتے ہیں چونکہ وقت مختصر ہے. کہا سرکار آپ کو موسیٰ پر کیا فضیلت حاصل ہے؟ ابن سوہان نے پوچھا حضور آپ نے فرمایا تم نے قرآن نہیں دیکھا, نابے پروردگار نے حکم دیا جاؤ موسیٰ جا کر فرعون کو شرم دلا. کیوں؟ فرعون دعوی خدائی کر رہا ہے, جاؤ اس کو شرم دلا. کم از کم ایک بات تو پتہ چل گئی, کوئی اس جگہ ہونے کا دعویٰ کرے جہاں اس کا حق نہ ہو اسی ملعون کو فرعون کہتے ہیں. توجہ ہے دوست, میرا ساتھ دیں گے تو انشاءاللہ لطف آئے گا. کچھ باتیں میرے کہنے کی ہیں کچھ آپ کے سمجھنے کی ہیں دوستان عزیز. کہا جاؤ جا کر اسے شرم دلا, دیکھو تو صحیح وہاں بیٹھا ہے جہاں اس کا حق ہی نہیں مانتا. فوراً ہی کہہ دیا رب انی قتلت منہم نفسا فاخاف ان یقتلون, یا اللہ میں نے ان کا ایک شخص قتل کر رکھا یہ نہ ہو مجھے آگے سے مار دے. آپ نے فرمایا دیکھو ایک شخص قتل کر کے موسیٰ یہ جواب دے رہے ہیں میں نے قریش کے ہر سرکش کی گردن کو توڑا مگر سورہ توبہ کی آیات دیکھو میں سینہ پھیلا کے چلا گیا کفار. حضور کمال یہ دیکھیے موسیٰ علیہ السلام جب کہا نا پروردگار یہ نہ ہوا آگے سے مجھے مار دے میں نے ان کا ایک شخص قتل کر رکھا. کہا اچھا پروردگار نے موسیٰ کو کیا دیا؟ موسیٰ کو معجزہ دیا. کیا دیا؟ ید بیضا چمکتا ہوا ہاتھ, پھر کیا؟ عصا. کہا لو موسیٰ جا اب ایسا کرو یہ تمہارے پاس معجزے آ گئے اب جاؤ. یعنی پروردگار نے موسیٰ کی مدد کی. لطف ہے چلیں آپ کی توجہ لینے کے لیے ایک اور لطیف جملہ عرض کرنا چاہوں گا بات پہنچے گی تو لطف آئے گا. سورہ قصص اٹھا کر دیکھیے قرآن بتا رہا ہے جب آیا نا عصا ہاتھ میں ان ال کی عصا جناب موسیٰ نے عصا ہے حضور ہوا کیا فلما راہا تحتہ وہ فوراً ہی اجدر میں تبدیل ہو گیا ایک بڑے سارے سانپ کے اندر وہ تبدیل ہو گیا. کانہا جان ولا مدبر ولم یعقب موسیٰ ایسے بھاگے کہ پلٹ کر بھی نہ دیکھا. ہو کوئی روایت کی کتاب تو میں منافی عصمت قرار دے کر تو ایک طرف پھینک دوں, یہ قرآن ہے. قرآن بتا رہا ہے ایسے بھاگے موسیٰ کے پلٹ کے بھی نہ دیکھا. قال موسیٰ یا موسیٰ اقبل, اب پروردگار خود پیچھے سے آواز دے یا موسیٰ اقبل موسیٰ پلٹو ولا تخف خوف نہ کھاؤ انک من الآمنین آپ ان میں سے ہو جنہیں امان دی گئی ہے. توجہ ہے دوست, میں نے قرآن پیش کیا کم از کم قرآن کا حق بنتا ہے ایک سبحان اللہ کہنا. توجہ ہے جی, اب یہ قرآن ہے کوئی میں نے آپ کو رسول کافی کی نہ روایت سنائی نہ بخاری سے. پروردگار فرما رہا ہے جیسے ہی عصا پھینکا وہ بنا اجدر. جناب موسیٰ اور سانپ سنیک بہت بڑا سانپ اور جناب موسیٰ بھاگ اور پلٹ کے بھی نہ دیکھا اور پروردگار, اور اگر کسی کو لگے کہ اس کی کوئی اور تشریح ہو سکتی ہے تو پروردگار نے خود ہی معاملہ خراب ہو گیا. پروردگار نے فرمایا یا موسیٰ اقبل ولا تخف موسیٰ پلٹ خوف نہ تھا. توجہ ہے جی, نہیں پروردگار نے خود ہی بتا دیا کیوں گئے تھے ولا تخف خوف مت کھائی انک من الآمنین آپ ان میں سے ہیں جنہیں امان دی گئی ہے. خیر یہ میں آپ کے سامنے چند سال پہلے عرض کر چکا ہوں کہ موسیٰ کا یہ خوف بھی بطور ہدایت تھا. یہ بعد میں جا کے جب مقابلہ ہوا تب پتہ چلا ان وہ جو جتنے بھی سامنے آئے تھے وہ خود اپنے فن کے ماہر تھے, وہ سارے بڑے بڑے جادوگر تھے. انہوں نے آنکھ کے خوف سے پہچان لیا تھا سچا ہے اپنی طرف سے نہیں کر رہا اس کے پیچھے کوئی بڑی طاقت ہے. وہ خوف بھی برائے ہدایت تھا مگر حضور اگر لطف آئے تو میرا ساتھ دے دیجئے گا کیونکہ روزے سے یقیناً سارے ہی ہیں لہٰذا ظلم نہ ہو جائے میری بات ضائع نہیں ہونی چاہیے. کمال یہ دیکھیں وہ اجدر میں تبدیل ہوا موسیٰ بھاگے اللہ نے کہا پلٹ آئیے آپ کو امان ہے. موسیٰ تو پلٹ کر آ گئے شاید اجدر اسی دن سے غلط فہمی میں آ گیا کہ شاید ہر دور کا معصوم ڈر جاتا یہی سوچ کے رجب کی تاریخ میں
ایک اجدر لہراتا ہوا علی کے گہوارے پر آیا. علی نے کلہ اجدر میں ہاتھ دے کے چیر کے بتایا، یاد رکھو صاحب ید بیضا ہونا اور بات ہے، ید اللہ ہونا اور بات. سلامت رہیے یا اللہ صلی اللہ علیہ محمد. سلامت رہیے، توجہ ہے دوستان؟ آپ دوستان زحمت فرمائیں گے تو لطف آئے گا ذکر فضائل امیر. توجہ ہے؟ صاحب ید بیضا ہونا اور بات ہے، ید اللہ ہونا اور بات. اچھا اب معجزے دے دیے ہیں نا، جائیے بھائی، خدا نے ساتھ دے دیا، اب جائیے. موسیٰ پھر کھڑے جائیں گے، دیکھیے ذرا ذکر فضائل امیر کا لطف لیجیے گا. پروردگار رب شرح لی صدری ویسر لی واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اشدد بہ اذری واشرکہ فی امری. رکے ہوئے، یا اللہ ہارون کو ساتھ دے، اسے میرا شریک امر کر، اس کے ذریعے میری کمر کو مضبوط کر، میری زبان کی گتھیوں کو کھول دے. بھائی ایک منٹ رک جائیے، بڑا قابل غور نقطہ ہے. میں نے آپ سے پہلے بھی چند سوال کیے ہیں پچھلی مجلسوں میں، اور آپ ہمیشہ ساتھ چلتے ہیں اور منطق کی باتوں کو سمجھتے ہیں، اس لیے لطف آنا چاہیے. کمال یہ دیکھیے، اللہ رب العزت معجزے دے چکا ہے اور فرما رہا ہے جائیے. موسیٰ کھڑے ہو کر ہارون مانگ رہے ہیں. میں ایک جملہ بدل کے عرض کروں گا اور اب آپ نے اس پر غور کرنا، کیا یہ ذات توحید پر بے اعتباری نہیں؟ توجہ ہے دوستان؟ بھائی فہم کبریائی میں کوئی کمی ہے؟ پروردگار نہیں جانتا کہ میں موسیٰ کو جس مشن پر بھیج رہا ہوں اس کے لیے کس قسم کا اکوپمنٹ چاہیے، کس قسم کے ہتھیار چاہیے، کیا کیا نوبت آئے گی؟ یقیناً جانتا ہے کہ نہیں؟ گھبرا کیوں گئے ہیں دوستان؟ جانتا ہے نا. تو جس پروردگار نے اپنی طرف سے اسا دے دیا، ید بیضا دے دیا، اسے گھر بیٹھا ہارون نظر نہیں آیا. اور اگر ضرورت نہیں تھی تو فہم موسیٰ پہ کوشچن مارک آ جائے گا کہ جب خدا دے چکا ہے ہتھیار، خدائی ہتھیار پاس ہیں، بھیج خدا رہا ہے، کوئی طاقتور شخص اگر ہمیں کہے مطمئن ہو کر آگے بڑھیے ہم آپ کے ساتھ ہیں، تو ہم کم آگے بڑھا دیتے ہیں جسے خدا کہے. توجہ ہے دوستان عزیز؟ ساتھ دیں گے تو لطف آئے گا. بھائی جسے خدا کہے آگے بڑھئے اور ہتھیار بھی دے دے، تو اب کیا یہ ذات خدا پہ بے اعتمادی نہیں کہ انسان پھر بھی کوئی اور سہارا تلاش کرے؟ تو حضور اگر ضروری تھے تو خدا نے پہلے دیے کیوں نہیں؟ اور اگر ضروری نہیں تھے تو موسیٰ نے ہارون مانگا کیوں؟ سوال ویلڈ ہے کہ نہیں دوستان عزیز؟ اس میں کوئی آپس میں مسئلہ نہیں ہے. ہاں مسئلہ تب ہو جب رسول کے محلے سے دین لیا ہو، جب رسول کے گھر سے دین لیا ہو پھر مسئلہ نہیں ہے. حضور آل محمد کی تفاسیر کھولی تو پتا چلا ضروری تھے ہارون، نہ ہوتے تو موسیٰ مانگتے نہ. تو جب ضروری تھے تو خدا نے دیے کیوں نہیں؟ جب اسا دے دیا، ید بیضا دے دیا، فرمایا اگر پروردگار یوں ہی چپ کر کے ہارون کو دے دیتا تو دنیا سمجھتی جیسے اسا ہے، جیسے ید بیضا ہے، ویسے ہی ہارون ہے. توجہ ہے دوستان عزیز؟ معجزہ دینے کے بعد یہ پروٹوکول بنایا ہارون کی عظمت کے لیے، یہ بن مانگے نہیں ملے گا. توجہ ہے دوستان عزیز؟ تاکہ دنیا پہچانے معجزہ اور ہے، ہارون اور ہے. اب میں کیا کروں، میں نے مصطفیٰ کو مکہ کے پتھروں پہ بیٹھ کے دعا مانگتے دیکھا ہے، رب ادخلنی مدخلا صدق واخرجنی مخرج صدق واجعلنی من لدنک سلطان النصیر. یا اللہ مجھے طاقتور مددگار عطا کر. اللہ نے پورا قرآن بن مانگے دیا علی کے لیے، مصطفیٰ کو ہاتھ اٹھوائے تاکہ زمانہ پہچانے قرآن اور ہے، علی اور ہے. جواب اللہم صلی اللہ محمد. توجہ ہے دوستان عزیز؟
دنیا حسبنا کتاب اللہ کے بہانے علی چھوڑنا چاہتی ہے، پروردگار بتا رہا ہے ایسا تو کوئی سسٹم ہی نہیں ہے۔ توجہ ہے دوستان عزیز، یاد رکھیے اسا میں اور قرآن میں یہ دونوں معجزے دو نبیوں کے ہیں، مگر عظمتوں کا فرق اتنا ہے قرآن کی ایک آیت اپنے اندر اسا لپیٹ لیتی ہے۔ توجہ ہے دوستان عزیز، جس کی ایک آیت میں اسا آ جائے سوچیں وہ قرآن کیا ہوگا۔ اسا کے ہوتے جس کی ضرورت ہو وہ ہارون ہے، اور قرآن کے ہوتے جس کی ضرورت ہو وہ علی ابن ابی طالب۔ اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد۔ آگے بڑھتے ہیں، وقت مختصر ہے۔ ابن سوہان مولا، ہاں یہ بھی ہو گیا مولا، عیسیٰ پہ آپ کو کیا فضیلت حاصل؟ مولا عیسیٰ پہ آپ کو کیا فضیلت حاصل؟ یہ میں آپ کو پہلی مجلس میں عرض، دوسری مجلس میں عرض کر چکا ہوں۔ مولا نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا عیسیٰ پہ آپ فضیلت پوچھتا، عیسیٰ کی ماں کو پروردگار نے حکم کیا یہاں سے نکل جائیے، اور وقت ولادت میری ماں سے کہا گیا کہ تشریف لائیے۔ توجہ ہے جی، خدا کی قسم بڑا لطف ہے، اور اسی پر آپ کی زحمت کو تمام ہونا ہے۔ دیکھیے یہ جو مرحلہ مولا امیر نے بیان کیا، اسی مرحلے کو اگر اجازت ہے تو قرآن سے دیکھ لیں۔ حضور ہیں آپ دوستان میرے ساتھ کے نہیں جی؟ پروردگار سورہ مریم، پروردگار نے اس لمحے کو بڑے حسن سے بیان کیا اور اس میں بڑی عظمت ہے، اور میں چاہوں گا کہ آپ اس کا لطف لیں۔ مولا امیر کا یوم ہے، یوم علی ہے، فضائل امیر کا لطف آنا چاہیے۔ فتزخت من دونہم حجاب، پروردگار اس لمحے کو بیان کر رہا ہے کہ جس وقت جناب عیسیٰ کے مراحل آئے، اور پروردگار نے کس طرح سے جناب مریم تک معاملے کو پہنچایا تھا۔ جناب مریم کی عادت ہے، آپ جانتے ہیں کہ ان کو عبادت خانے کے لیے وقف کیا گیا تھا ان کی والدہ کی والد کی جانب سے۔ اب وہ اپنا وہاں ایک حجرہ تھا، وہ اپنے حجرے کے عالم عبادت میں، اور حجرہ عبادت گاہ کے اندر، اور وہ صرف مریم سے مخصوص، وہاں اور کوئی بھی نہیں جا سکتا، وہاں کوئی نہیں ہوتا سوائے مریم کے اور مریم کی عبادت۔ جناب مریم وہاں عبادت پروردگار میں بیزی ہیں۔ سورہ مریم، پروردگار نے اس لمحے کو کتنے حسن سے بیان کیا، فتزخت من دونہم حجابا فارسلنا الیہ۔ پروردگار فرماتا ہے اس وقت کے جس وقت وہ اپنی حالت عبادت میں تھی، اس وقت ہم نے کیا کیا، اپنا فرستادہ وہاں بھیج دیا۔ فارسلنا الیہ روحنا فتمثل لها بشرا سویا، مگر معاملہ یہ تھا کہ وہ جو روح خدا، وہ جو فرشتہ وہاں پر آیا وہ بشر کے روپ میں تھا۔ قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، جناب مریم جنہیں عادت ہی نہیں ہے اپنے حجرے میں کسی کو دیکھنے کی، ایک دم ایک نامحرم مرد کو، ایک بشر کو وہاں دیکھا، تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ ایک با حیا خاتون کہ جس کا کبھی، جس کو عادت ہی نہیں کسی نامحرم کے سامنے، وہ ایک دم تڑپ اٹھی اور انہوں نے فوراً ہی کہا میں اللہ سے پناہ مانگتی ہوں، اللہ سے تیرے اگر تجھ میں واقعی خوف خدا ہے تو۔ وہ فوراً ہی آگے سے کہنے لگے انما انا رسول رب، جیسے جناب روح امین نے دیکھا کہ یہ غلط میرے متعلق تصور لے رہی ہیں، فوراً ہی کہا انما انا رسول رب، سوائے اس کے نہیں ہے کہ میں آپ کے رب کا بھیجا ہوا رسول ہوں، یعنی آپ کے رب کا فرستادہ ہوں۔ انما انا رسول ربک لأحب لك غلاما زکیا، اور میں یہاں اس لیے آیا ہوں تاکہ آپ کو ایک بیٹا عطا کروں۔ تو جو ہے دوستان عزیز، منظر سامنے آ گیا، میں نے کوئی روایتیں نہیں عرض کر رہا ہوں، میں آپ کے سامنے آئے تھے عرض کر رہا ہوں۔ پروردگار عالم نے اس لمحے کو بیان کیا، پروردگار فرما رہا ہے اپنے حجاب کے ماحول میں مریم عبادت فرما رہی ہیں، ایسے میں ہم نے بشر کے روپ میں روح امین کو بھیجا۔ اگر اجازت ہو تو یہیں لطف آ جائے، اگر صاحبان فہم غور فرما رہے ہوں تو۔ اب یہ جو روح امین وہاں گئے، تو روح امین کیا ہے؟ فرشتہ ہے، اللہ کا فرشتہ ہے، جناب جبرائیل اللہ کے فرشتے ہیں۔ وہاں کس روپ میں گئے ہیں؟ بشر کے روپ میں، پروردگار فرما رہا۔ اب حضور بتائیے اصل کیا ہے، نور یا بشر؟ سوال کیا دوستان عزیز، اصل تو نور ہے نا، یہاں کس روپ میں آئے؟ بشر کے روپ میں۔ ان میں سے اصل کون سی شمار ہوگی؟ علماء نے لکھا جو پہلے ہو وہ اصل ہے، جو بعد میں ملے وہ صفت ہے۔ اللہ کرے میری بات پہنچ رہی ہے دوست، میرا ساتھ دینا گھبرانے کی کیا بات، توجہ ہے جی؟
جو پہلے ہو وہ اصل شمار ہوتی ہے، جو بعد میں ملے اسے صفت کہتے ہیں۔ اب نور اس کی اصل ہے، مگر یہاں بشرن سویہ، یہاں وہ روپ بشر میں آئے، تو اب اس میں سے اصل کون سی شمار ہوگی؟ اصل وہ شمار ہوگی جو پہلے تھی، اب جو اب ملی ہے یہ صفت کہلائے گی۔ توجہ ہے دوستان عزیز، اب ہم کہاں جائیں؟ رسول فرما رہے ہیں اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے سب سے پہلے مجھے بشر نہیں نوری خلق کیا ہے، اور ساتھ میں بتا دیا اناوا علین من نور واحد، تو جو پہلے ہے وہ اصل ہوگی، جو یہاں ملی اسے صفت قرار دیا۔ اللہ اللہ یا علی، اللہ صلی علی محمد و علی۔ توجہ ہے دوستان عزیز، ذرا تھوڑا تھوڑا سا آگے حضور تشریف لے آئیے، درود پڑھتے ہوئے محمد و علی محمد کی طرف، جزاک اللہ، زحمت فرمائیے، اٹھ کے آگے تشریف لے آئیے، اٹھ کے آگے آگے تشریف لے آئیے، درود پڑھتے ہوئے محمد و علی، بہت جگہ ہے آگے دوستان، تشریف لائیے، آپ بھی تھوڑی سی زحمت فرما لیجیے، تھوڑی سی زحمت فرما لیں دوستان، پھر بھی درود پڑھیے گا محمد و علی محمد۔ ہے جی تو جو آپ دوستان کی آگے بیٹھے ہوئے دوستوں کی ذمہ داری کچھ زیادہ ہے۔ حضور کمال یہ دیکھیے گا، معاملہ تھوڑا سا سینسیٹیو ہے، آئے بشر کے روپ میں، اچھا بشر کے روپ میں آئے، مریم بھی نہیں پہچانے، مریم کو خود غلط فہمی ہے، مریم یہ جو کہہ رہی ہیں انی اعوذ بالرحمن منک، میں اللہ کی پناہ چاہتی ہوں تجھ سے، اس کا مطلب ہے کہ جناب مریم نے ان کے متعلق کوئی درست خیال نہیں ذہن میں آیا، اور ان کو آگے سے فوراً ہی کلیریفائی کرنا پڑا، فوراً ہی اپنا آپ بتانا پڑا، انما انا رسول ربک، بی بی کیا سمجھ رہی ہیں سوائے اس کے کچھ نہیں ہے، اب میں اس وقت میں مختصر وقت میں لفظ انما اس قوم کو سمجھا کے وقت ضائع کرنے والی بات ہے، توجہ ہے جی، انما انا رسول ربک، اس کے کچھ نہیں ہے، میں تو آپ کے رب کا رسول ہوں، یعنی اس کا فرستادہ ہوں، اس کا بھیجا ہوا ہوں۔ اچھا سادگی سے ایک جملہ عرض کروں، اگر لطف آ جائے، اگر خدا کی قسم، بات دیکھیں، فضائل جو ہوتے ہیں نا وہ بتائے نہیں جا سکتے، وہ جو اندر ہے نا انہیں چھیڑا جا سکتا، یہ ہے درے مریم، درے مریم پہ فرشتہ کھڑا ہے اور دیکھیں تعارف کیسے کروا رہا ہے، انما انا رسول ربک، آفیشل عہدہ، اپنا ڈیزگنیشن بتا رہا ہے، بی بی میں رب کا رسول ہوں، یہ ہوتا ہے در بدلنے کا فرق، درے مریم پہ کھڑا ہے رسول اور ربک، درے زہرا آیا انا خیات الحسنین، اللہ صلی علی محمد و آل محمد۔ دوستان میرے ساتھ ہے کہ نہیں جی؟ حضور یہ ہوتا ہے در بدلنے کا فرق، وہاں فرشتہ اپنا عہدہ رسول بتا رہا ہے، یہاں بھی فرشتہ کھڑا ہے مگر بی بی آپ کے بچوں کا درزی آیا ہے، حضور یہ ہے درے سیدہ اور درے مریم کا فرق۔ اچھا غور فرمائیے، پروردگار نے اسی کو پھر ایک دوسرے انداز میں بھی بیان کیا، آل عمران میں وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ يُبَشِّرُكِ مِنْهُ اسْمُهُ الْمَسِيحُ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ وَجِيهًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ۔ خدا کی قسم کمال ہی کیا، اس منظر کو جیسے قرآن نے کوٹ کیا نا، اس کے اندر عظمت اور عزت ہے۔ اس وقت کو یاد رو، اللہ ملائکہ نے مریم کو مخاطب کر کے کہا بی بی آپ کو بشارت ہو، بی بی آپ کو بشارت ہو، کس بات کی؟ اللہ آپ کو اپنا کلمہ دینے جا رہا ہے، مسیح عیسیٰ ابن مریم، وہ کون ہے؟ وہ ہے مسیح عیسیٰ ابن مریم، وجیہاں فی الدنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت میں نیک اور پرہیزگار ہے، وہ من الصالحین، صالحین میں شمار ہوتا ہے، وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا، وہ کلام کرے گا، مہد کہتے ہیں کرب کو، جھولے میں کلام کرے گا، وَكَهْلًا اور سن کہولت میں کلام کرے گا۔ وہ اچھا اب یہ بڑا لطیف ہے، اس میں ایک ایک نقطہ بڑا لطیف، آج بشارت دی جا رہی ہے عیسیٰ کی مریم کی، پھر اسی عیسیٰ نے آ کر کیا کہا، یا بنی اسرائیل انی رسول اللہ علیکم مصدقا لما بین یدی من التورات
وَمُبَشِّرًا بِالرَّسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ. اے بنی اسرائیل، میں اللہ کی جانب سے تمہارے پاس آیا ہوں، میرے ہاتھ میں جو کچھ تورات میں ہے میں اس کی تصدیق کرتا ہوں اور تمہیں بشارت دیتا ہوں. کس کی؟ ایک رسول کی جس نے میرے بعد آنا ہے، جو کہ احمد ہوں گے. توجہ ہے دوستان عزیز، اللہ نے 125,000 نبیوں میں عیسیٰ کو یہ فضیلت دی کہ انہیں مصطفیٰ کی آمد کا مخبر بنا کر بھیجا. وہ خبر لے کر جائیں گے جناب مصطفیٰ کی آمد. چلیں آپ کے چہروں کو تھوڑا کھلانے کے لیے میں اظہر حسن زیدی صاحب قبلہ کے ایک جملہ عرض کروں اگر اجازت ہو تو. میں نے بزرگوں سے ان کے لطیف جملے سن رکھے ہیں اور وہ گڑھ جاتے ہیں فکر انسانی، اتنے حسین ہیں. وہ فرماتے ہیں اللہ نے 125,000 نبیوں میں، خیر ان کا اپنا کوئی انداز تھا، میں اپنے انداز میں بتا رہا ہوں. فرماتے ہیں اللہ نے 125,000 نبیوں میں عیسیٰ کو بلایا، کہا عیسیٰ آپ نے جا کر مصطفیٰ کی آمد کی خبر دینی ہے. فرماتے ہیں عیسیٰ اتنے خوش ہوئے نا، آنے میں اتنی جلدی مچائی کہ باپ کے ہونے کا بھی انتظار نہیں کیا. تو جو ہے جی یار، مگر بات یہاں تھمی نہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. فرماتے ہیں اور جب آ کر دنیا کو بتا دیا نا کہ دیکھو میرے بعد احمد نے آنا ہے، مصطفیٰ نے آنا ہے، فرماتے ہیں پہلے آنے میں اتنی جلدی کی کہ باپ کے ہونے کا انتظار نہیں کیا، اور پھر میسج دے کے واپس جانے میں اتنی جلدی کی کہ مرنے کا بھی انتظار نہیں کیا. تو عیسیٰ علیہ السلام فرشتے کھڑے ہو کر کہہ رہے ہیں آپ کو مسیح ملنے جا رہے ہیں. اب یہاں اللہ نے دو نام نہیں کوٹ کر دیے، مسیح عیسیٰ ابن مریم. تو ان میں اصل اوریجنل نام کون سا عیسیٰ؟ یہاں پر بھی علماء تفسیر میں نقطہ لکھا ہے، میں ساتھ ساتھ عرض کرتا چلوں. انہوں نے کہا جو مسیح عیسیٰ ابن مریم، جو کہ مسیح ہے، مس کرنے والا ہے، عیسیٰ ابن مریم. علماء تفسیر یہ لکھتے ہیں، علماء لسانیات کا یہ کہنا ہے کہ ابن سے پہلے، یعنی نسب کے بیان سے پہلے، ابن سے پہلے جو آئے وہ نام ہے، کیونکہ ابن سے پہلے صفت نہیں آتی، نام آتا. مشکل بات تو نہیں کی میں نے. آپ کہیں گے نا فلاں بن فلاں، تو کبھی صفت نہیں آئی. علی ابن ابی طالب، حیدر ابن ابی طالب نہیں سنا ہوگا، صفدر ابن ابی طالب نہیں سنا ہوگا، غزنفر ابن ابی طالب نہیں سنا ہوگا، صفت نہیں آئے گا. ابن سے پہلے ہمیشہ نام آتا. تو عیسیٰ ابن مریم، ابن سے پہلے عیسیٰ ہے تو نام عیسیٰ ہے، مسیح صفت ہے. یعنی خدا اس ہستی کے بھیجنے سے پہلے ہی دعویٰ کر رہا ہے یہ چھوئے گا اور شفا ہو جائے گا. توجہ ہے جی، یہ لفظ مسیح دعوی پروردگار ہے. توجہ ہے دوست، نام عیسیٰ ہے، دعویٰ مسیح ہے، یہ دعویٰ توحید ہے. آگے چل کے اگر عیسیٰ چھوٹے اور کچھ نہ ہوتا تو دعویٰ کس کا باطل تھا؟ توجہ ہے جی، تو عیسیٰ کے کردار نے تصدیق توحید کر دی. توجہ ہے جی، اب ہم کہاں جائیں دنیا کو شکوے ہی بڑے کہ صاحب اس قوم کی تو پرابلم، کوئی اچھی بات آ جائے یہ پہلے درے علی پہ پہنچے. میدان علم کا ہو تو علی آگے، میدان شجاعت کا ہو تو علی آگے، میدان زہد کا ہو تو علی آگے، میدان خلافت کا تو ہو علی آگے. ہم کیسے سمجھائیں بھیا ہم نے مصطفیٰ سے علی لیا ہے، ہم کیا کریں؟ مصطفیٰ نے فرمایا تھا یہ علی ہے، علی ہونا جہاں نام ہے وہاں دعوی رسالت بھی تو ہے، علی مانا سب سے اعلی. اب اگر آگے چل کے کوئی اس سے آگے بڑھ گیا تو علی نہ رہا. اب اگر علی علی نہ رہا تو وہ نبی نبی کہاں رہے گا جس نے کہا تھا یہ علی ہے؟ یار توجہ ہے دوستان، علی دعوی رسالت کا نام ہے، علی کا وجود دعوی توحید ہے، کردار علی تصدیق رسالت کا نام ہے. آپ نے اس جملے پر کاش غور کیا ہو، علی کا کردار تصدیق رسالت ہے، علی نے اپنے کردار سے دعوی رسالت کی تصدیق کی. مسیح عیسیٰ ابن مریم مبارک بات دے رہے ہیں، مگر اس میں جو لطیف نقطہ ہے اور سمجھنے سے تعلق رکھتا ہے اور اس کی چاشنی لیجئے گا. ساتھ ہی ملائکہ نے ایک بڑی عجب بات کی، مریم یکلم الناس فی المہد وکہلا ومن الصالحین، وہ دو جگہ کے اوپر کلام کرے گا، دو جگہ پر. یعنی ابھی بچہ مریم کو عطا ہونے جا رہا ہے،
اور جناب مریم نے آگے سے پروردگار سے کہا بھی، رب انی یکون علی ولد ولم یمسسنی بشر، یا اللہ مجھے بچا جبکہ مجھے تو کسی بشر نے چھوا بھی نہیں. قال کذلک اللہ اذا قضى امرا فانما یقول له کن فیکون. فرمایا ایسے ہی ہے، حیبت دیکھے کلام الہی کی، کہا ایسے ہی ہے. کیوں؟ بل اللہ کی ذات ارادہ کر لیتی ہے تو کہتی ہے کن فیکون. خدا کو یہ اسباب کے اندر بھی خدا پابند نہیں ہے. اس نے بغیر باپ کے عیسیٰ کو بھیج کر، بغیر ماں باپ کے آدم کو بھیج کر بتایا ہے آپ اور میں اسباب کے محتاج ہیں، خدا کسی شے کا محتاج نہیں. وہ علا کل شئین قدیر ہے، وہ کہتا ہے ہو جاؤ تو ہو جاؤ. مگر حضور اس نقطے پر آپ کو میں نے اسی پر زحمت دینی ہے، اسی پہ آپ سے دعا لینی ہے، بڑا اہم نقطہ. ملائکہ نے ساتھ ہی کہہ دیا یہ دو موقعوں پر کلام کرے گا، ایک کرب میں کلام کرے گا جھولے میں، اور ایک جب سن کہولت میں ہوگا. ساتھ ہی ملائکہ نے عیسیٰ کا یہ وصف بتا دیا کہ مریم یہ جو آپ کو بچہ ملنے جا رہا ہے اس نے دو موقعوں پہ کلام کرنا. اچھا ہمیں پتہ ہے کرب میں بچہ کتنا ہوتا ہے، پتہ ہے نا جی. سن کہولت میں کلام کرے گا، سن کہولت کیا؟ دیکھیں ایک تو ہے جس کو ہم آپ ٹین ایج کے حوالے سے جانتے ہیں، ایک کو ہم جوان سمجھتے ہیں. جو جوانی کے بعد کا مرحلہ ہو وہ سن کہولت، پھر اس کے آگے بزرگی ہے. اب علماء کا ایک آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہے کہ سن کہولت کم از کم 35ویں سال سے شروع ہوتا ہے، یعنی مجھ سمیت جو دوستان 35 کو کراس کر چکے ہیں معذرت کے ساتھ اب وہ جوان کی کیٹیگری میں شمار نہیں ہوتا. توجہ ہے جی، 35 سال اور اس سے اوپر سن کہولت کا آغاز ہوتا. ملائکہ جناب مریم سے فرما رہے ہیں، مریم معاملہ یہ ہے کہ جو بچہ آپ کو عطا ہونے جا رہا ہے اس نے دو جگہ پہ کلام کرنا، دو موقعوں پہ یہ کلام کرے گا، ایک کہ جب وہ جھولے میں ہوگا، ایک وہ جب سن کہولت میں ہوگا. مجھے ایمان سے بتائیے اگر ایک جھولے میں بچہ بولنے لگے یہ معجزہ ہے کہ نہیں؟ تھوڑا ساتھ دیجئے گا، جن کے نہیں بولتے وہ ضرور بتا. توجہ ہے جی، اگر بچہ جھولے میں ہو اور کلام کرنے لگے یہ حیرت انگیز بات ہے، یہ معجزہ ہے. ایک 36 سال 37 سال آپ کے سامنے میں بیٹھ کے گفتگو کر رہا ہوں، یہ کوئی معجزہ؟ اگر کوئی 36 37 38 سال کا فرق کوئی یہاں پر گفتگو کرنے لگے اس کا بولنا کوئی معجزہ؟ اس میں کوئی حیرت والی بات ہے؟ اس کا نہ بولنا حیرت ہوگی. جو 35 سال کراس کر گیا ہے اس کے بولنے کا کیا معنی رکھتا؟ مگر ملائکہ فرما رہے ہیں مریم سنیے، اس نے دو موقعوں پہ بولنا، ایک جب یہ جھولے میں ہوگا، ایک جب یہ سن کہولت میں ہوگا. تو حضور ایک بات تو طے ہے، کسی عام کلام کی تو بات ہی نہیں ہو رہی، کیونکہ سن کہولت میں کسی کا بولنا کوئی معنی ہی نہیں رکھتا. چلو پہلے کلام سے کچھ پہچانتے، ملائکہ نے کہا تھا یہ دو جگہ بولے گا، اس میں سے پہلا مقام کہاں آئے؟ عیسیٰ دنیا میں آئے. بدبخت دنیا نے مریم کے کردار پر الزام دے دیا، جیسے ہی مریم کے کردار پر الزام آیا عیسیٰ جھولے میں بولے انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. معصومہ کے دفاع میں عیسیٰ بول پڑا حضور میرا ساتھ دیں گے تو خدا کی قسم لطف آ جائے گا. میں کچھ عرض کرنا چاہ رہا ہوں، میرا ساتھ دیجئے گا، ذہن منتشر نہیں ہونے چاہیے. جھولے میں عیسیٰ بول میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، اس نے مجھے کتاب دی ہے اور نبی بنایا. کس کے حق میں بولے؟ معصومہ کے حق میں. ملائکہ نے کہا تھا یہ دو جگہ بولے گا، ایک جھولے میں، ایک سن کہولت میں. پرابلم ہو گئی. نصارہ کی تاریخ بھی پڑھ لیں، اسلام کی تاریخ بھی پڑھ لیں، عیسیٰ سن کہولت میں وارد ہی نہیں ہوئے. زیادہ سے زیادہ روایت یہ ہے کہ 32 سال کے سن میں عیسیٰ چلے گئے، کسی کے نزدیک اٹھائے گئے، کسی کے نزدیک فوت ہو گئے، مگر وہ سن کہولت کو تو پہنچے ہی نہیں. اور قرآن نے کہا کہ ملائکہ نے اسی وقت کہہ دیا تھا بی بی اس نے دو جگہ کلام کرنے ہیں، ایک جھولے میں، ایک سن کہولت میں. میرے پاس وقت نہیں ہے، بات پہنچے میرا ساتھ دیجئے گا دوستان. اس کا مطلب ہے آزرو قرآن، اگر یہ قرآن سچا ہے جو کہ بے شک سچا ہے تو عیسیٰ پر ایک کلام ڈیو ہے. اللہ جانے میرے ساتھ ہے کہ نہیں ہے. کائنات زیر و زبر ہو جائے،
ابھی عیسیٰ نے ایک کلام کرنا ہے، قیامت نہیں آئے گی جب تک عیسیٰ پلٹ کر ایک کلام نہ کرے۔ تو ایک کلام تو ہو گیا، اسی سے اندازہ کر لیتے ہیں۔ جب پہلی دفعہ بولا تو معصومہ کے لیے بولا، تو اس کا مطلب ہے ابھی کلام باقی ہے، قیامت نہیں آنی جب تک عیسیٰ نے آگے بڑھ کے زمانے کو بتانا نہیں ہے، امام کو آگے کر کے کہ مولا آپ تو میرے بھی مولا ہیں۔ اللہ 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 یا اللہ اللہ صلی اللہ محمد مالک۔ توجہ ہے دوستان عزیز، ایک کلام معصومہ کے حق میں تھا، ایک کلام معصوم کے حق میں باقی۔ تب تک قیامت ہی نہیں آ سکتی جب تک عیسیٰ کا دوسرا کلام نہ ہو۔ توجہ ہے دوستان عزیز۔ حضور اب غور فرمائیے، دنیا نے اس عبد خدا کو جس نے آتے ساتھ یہ کہا، میرے پاس وقت مختصر، نتیجے کی طرف جانا ہے، جس نے آتے ساتھ دنیا میں کہا میں عبد خدا ہوں، سب سے پہلا اپنا تعارف ہی عبدیت کا کروایا، دنیا نے اسے ہی خدا کے ساتھ شامل کر کے شرک کر دیا۔ اس سے بڑا کیا ظلم ہوگا خدا کی قسم، جس نے سب سے پہلے آ کر کہا میں بندہ ہوں، دنیا نے کہا نہیں یہ رب ہے، یہ خدا ہے، یہ اس میں شامل ہے۔ ظلم ہوا کہ نہیں ہوا؟ مجھے ایمان سے بتائیں، جس نے آتے ساتھ لفظ عبد استعمال کیا تھا اسے خدائی نسبت دینا شرک ہے، تو جس علی نے آتے ساتھ سجدہ پروردگار کیا ہو اس میں اگر نسبت دی جائے گی تو کتنا بڑا ظلم ہو جائے گا۔ اسی لیے پیغمبر نے 125,000 نبی چھوڑ کے ملایا تو عیسیٰ سے جا کر ملایا، علی تیرے حق میں دو لوگ برباد ہو جائیں گے، تو مثل عیسیٰ ہے۔ توجہ ہے جی، اس بات کو سمجھیے، کس ہستی کو کیا تصور کرنا ہے، آپ کو کس نے یہ کہا کہ آپ کو اختیار ہے کہ آپ نے کچھ تصور کرنا، جو ہستی وہ خود اپنا تعارف کروائے گی وہ آپ کو مانا۔ ہمارا کام نبیوں کی تعلیمات پر چلنا ہے، آئمہ کی تعلیمات کو فالو کرنا ہے، اپنے اصول و قوانین و الفاظ و انداز عشق وضع کرنے کی ضرورت ہی نہیں۔ توجہ ہے جی، عیسیٰ خود اپنے حق میں کیا فرما رہے ہیں، وہ فرما رہے ہیں میں عبد خدا ہوں، لَن يَسْتَنْكِفُ الْمَسِيحُ أَن يَكُونَ عَبْدًا لِلَّهِ، سورہ نساء۔ پروردگار نے فرمایا خود پوچھو عیسیٰ کیا کہتے ہیں، دیکھو نصارہ کہتے ہیں اللہ کا بیٹا، آپ کہتے ہیں اللہ کا بندہ، نصارہ آپ کو مقصر تصور کرتے ہیں۔ توجہ ہے دوستان عزیز، میں نے لفظ دے مارا، واقعی یہ میں نے لفظ بولا نہیں دے مارا۔ توجہ ہے، نصارہ آپ کو مقصر تصور کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں آپ مانتے ہی نہیں عیسیٰ کو ویسے جیسے ماننے کا، یہ نصارہ دشمنی ہے عیسیٰ میں یہ بات کرتے ہیں، نہیں ان سے پوچھے، وہ عاشق ہیں، وہ کہتے ہیں ہمارا عشق ہے، ان کا عشق عیسیٰ ہے، موقع آتا ہے عیسیٰ کے آنے کا وہ زمانہ سجا لیتے ہیں، آپ تو گواہ ہیں اس بات کے، یہ سارے دشمن عیسیٰ ہیں، نہیں عاشق عیسیٰ ہیں مگر جاہل ہیں۔ توجہ ہے جی، کیونکہ عشق میں اپنے اصول بنائے بیٹھے ہیں، عیسیٰ سے نہیں پوچھ رہے تو کون ہے، فرق یہ نہیں پڑتا مسلمان عیسیٰ کو کیا کہہ رہا ہے، فرق یہ نہیں پڑتا نصارہ عیسیٰ کو کیا کہہ رہے ہیں، فرق یہ ہے عیسیٰ خود اپنے متعلق کیا فرما رہے ہیں۔ پروردگار فرما رہے ہیں نہیں یستنکف المسیح ان یکون عبدا للہ، اس بات میں عیسیٰ کو کوئی شک و شبہ نہیں ہے، ماننے میں کوئی اسے پرابلم نہیں ہے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں۔ توجہ ہے جی، تو میٹر یہ نہیں کرتا کہ آپ کیا کہتے ہیں، میٹر یہ نہیں کرتا نصارہ کیا کہتے ہیں، فرق اس سے پڑے گا عیسیٰ خود اپنے حق میں کیا کہتے ہیں۔ توجہ ہے جی، تو جو معاملہ عیسیٰ کا ہے بے عین ہی آ جائیے، فرق یہ نہیں پڑتا کہ میں کیا کہتا ہوں، فرق یہ نہیں پڑے گا کہ آپ کیا کہتے ہیں، علی سے پوچھیں کہ علی ابن ابی طالب کیا کہتے ہیں، صاحب نہج البلاغہ سے پوچھیں کہ علی خود کیا کہتے ہیں، صاحب نہج البلاغہ سے پوچھیں کہ خود ان کا کیا موقف، عقیدہ وہ نہیں ہے جو میں بناؤں گا، عقیدہ وہ نہیں ہے جو آپ بنائیں گے، عقیدہ وہ ہے جو علی ابن ابی طالب بتا دیں، اور علی ابن ابی طالب زمانے کے سامنے کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں الہی کفا بعزن ان اکون لک عبدا، یا اللہ علی کے فخر کے لیے کافی ہے علی تیرا بندہ۔ تو جو ہے دوستانِ عزیز، گھبرا تو نہیں گئے، گھبرا بھی جائیں تو بات تو میں نے کرنی ہے، الہی کفا بعزن ان اکون لک عبدا، یا اللہ علی کی عزت کے لیے کافی ہے علی تیرا بندہ ہے، اس کا مطلب ہے عزت علی خود علی کی نظر میں بندہ ہونے میں ہے، رب ہونے میں نہیں۔
عیسیٰ فرما رہے ہیں ان اللہ ربی و ربکم فعبدو ہو ھذا صراط المستقیم. عیسیٰ فرما رہے ہیں خبردار تمہارے ذہن ادھر ادھر گئے تو وہ میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے, یہی صراط مستقیم ہے. توجہ ہے دوستان عزیز, کوئی لفظ بولنا ہے یا نہیں بولنا نہ خطیب نے طے کرنا ہے, نہ ذاکر نے, نہ عالم نے, خود معصوم نے بتانا. علی آخری امام نہیں ہے, علی کے بعد ہم نہیں ہیں, علی اور ہم میں 11 معصوم ہیں, 11 امام ہیں جو آپ سے اور میرے سے بڑے عاشق ہے علی ابن ابی طالب. جو لفظ انہوں نے بولا ہے وہ ہم بولیں گے, جس انداز میں انہوں نے کیا اس انداز میں ہم کریں گے, جس انداز میں وہ چلے اس انداز میں ہم چلیں گے. یہی شیعت ہے, جو اس سے ہٹ کے ہوگا وہ بغاوت تو ہو سکتی ہے, اطاعت نہیں ہو سکتی. توجہ ہے دوستان, الہی کفا بی اذن ان اکون لک عبدا وکفا بی فخرا ان تکون لی ربا انت کما احب فجعلنی کما تحب. یا اللہ علی کی عزت کے لیے کافی علی تیرا بندہ ہے, علی کے فخر کے لیے کافی ہے تو علی کا رب ہے. انت کما احب, تو ویسا ہی پرفیکٹ ہے جیسا میں علی چاہتا ہوں. فجعلنی کما تحب, تو علی کو ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا. یا آخری بات زحمت تمام حضور, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. مولا فرما رہے ہیں عیسیٰ سے نہ ملا, عیسیٰ کی ماں کو بھیج دیا تھا. گھبرا تو نہیں گئے ہیں دوست, ہیں میرے ساتھ کے نہیں؟ آپ تو بسم اللہ بھی نہیں کہہ رہے. توجہ ہے جی, حضور میری مجبوری ہے, دل بڑے کرتے ہیں, ہم بھی کتابیں پڑھتے ہیں, ہمارا دل بڑا کرتا ہے, یہ بھی کہہ دیا جائے وہ بھی کہہ دیا جائے, مگر کیا کریں, پابند ہیں آل محمد کے. یہ ممبر میرا نہیں, ذاتی نہیں, ہمارا نہیں, یہ ممبر آل محمد کا ہے. یہاں سے وہی بات ہو سکتی ہے جو آل محمد کی سکھائی بات ہے. صرف اس حد تک پابند زبانوں کو محدود رہنا چاہیے, بس آل محمد کی اطاعت میں چلنا چاہیے, بغاوت میں نہیں چلنا چاہیے. حضور کمال یہ دیکھیں, لیجئے فضیلت کا جملہ عرض کرنے جا رہا ہوں, لطف آ جائے گا. مولا نے فرمایا عیسیٰ سے ملا رہا, عیسیٰ کی ماں کو نکال دیا, میری ماں کو بلا دیا. دنیا کو آج بھی علی کی یہ عظمت ہضم ہی نہیں ہے, کیونکہ میں نے پہلے کہا مولا امیر کے فضائل کی بھی کیمسٹری ہے. جب تک نفس پاک نہ ہو یہ بدہضمی کر دیتے ہیں. اور وقت نہیں ہے, وقت ختم ہوا, جزاک اللہ, وقت ختم ہوا, لطف آئے اگر بات پہنچے. اور اگر آپ نے دیکھنا نا بدہضمی کیسے ہوتی ہے, تو آج کل تو ٹی وی کے کلپس آ رہے ہیں. اچھا مخصوص اس نقطے پہ, کیونکہ وقت ختم ہے, مجھے مسائل عرض کرنا. دیکھیں اس نقطے پہ آ کے کیا پرابلم ہے, لوگوں کو یہ بات ہضم نہیں ہوتی علی کعبے میں. اچھا وہ کہتے ہیں بھائی اگر یہ کوئی فضیلت ہوتی تو پہلے مصطفیٰ نہ آ جاتا, اگر رسول نہیں آئے تو پھر علی کے آنے میں کیا فضیلت ہے. تو وہ جو ہے جی, میں نے عرض کیا نا اس قوم کی بدقسمتی ہے, اسے جب بھی علی کا مقابل کوئی لانا ہونا اپنا نہیں لاتے, یا مصطفیٰ کو یا قرآن کو, انہیں پتہ کسی اور کی اوقات ہی نہیں ہے. توجہ ہے جی, لہذا پرابلم یہ ہے. وہ کہتے ہیں صاحب اس میں کیا فضیلت ہوئی, یہ کیا بات ہوئی, اگر فضیلت ہوتی تو مصطفیٰ نہ آ جاتے. ایسا محسوس ہوتا ہے, یہ بات میں نے 9 محرم کو عشرہ محرم میں عرض کی تھی, بس وہی بات میں دوہرا کے میں تمام کروں گا. حضور میں یہ عرض کرتا ہوں, شاید اگر نبی آتے نا کعبے میں اور علی آتے ابو طالب کے گھر میں, بڑا آسانی سے ہضم ہو جانا, کوئی پرابلم نہیں ہونی تھی, پھر یہ فضیلت ہو جانی, پھر 12 ربیع الاول کو ہر نعت یہیں سے شروع ہونی تھی, خدا کی قسم ہر بات یہیں سے شروع ہونی تھی. کعبے کا منظر تھا, ملائکہ کھڑے ہوئے تھے, نبی آ رہے تھے. توجہ ہے جی, دنیا کو بدہضمی کیوں ہوئی, علی کعبے میں آ گئے اور علی کے باپ کے گھر نبی آ گئے. اللہ جانے میرے ساتھ ہے کہ نہیں. آخری بات, اگلے سال ملاقات ہوگی, آخری دوست تک توجہ چاہیے دوستان عزیز. حضور کمال یہ دیکھیے, لوگوں کو ہضم ہی نہیں ہوا, انہوں نے کہا صاحب اگر یہ فضیلت ہوتی تو مصطفیٰ نہ آ جاتے. میرے بھی ذہن نے کہا, میں کہا یا اللہ بات تو ٹھیک ہے, لوگوں کو سمجھ نہیں آ, لوگوں کو نہیں ہضم ہو رہا. واقعی علی ابو طالب کا چراغ ہے, مصطفیٰ تیرا سراج منیر ہے, تیرا چراغ تیرے گھر جلتا, علی اپنے باپ کے گھر جلتا, سب کو آسانی ہو جاتی. حضور جو فکر کو جواب ملا میں عرض کروں اور زحمت تمام, پروردگار نے فکر کو جواب دیا. دنیا اصل میں پہچانی نہیں ہے, دنیا کو بات سمجھ ہی نہیں آئی. اصل میں جو گھر دنیا کی نظر میں افضل تھا وہاں میں نے علی بھیجا ہے, اور جو میری نظر میں افضل ترین گھر ہے وہاں میں نے مصطفیٰ کو تھا. اللہ یا علی یا یا سلامت رہی, اللہ صلی علی محمد و آل محمد. عیسیٰ کی ماں کو نکالا جا رہا ہے, نکل جا, کل کو لوگ میرا بیٹا کہہ دیں گے. علی کی ماں کو بلایا جا رہا ہے, یہیں پیدا ہو, یہیں آئے تاکہ دنیا پہچان لے خدا کے گھر ہوا ہے, خود تو خدا نہیں ہو سکتا ہے. توجہ ہے دوستان عزیز,
خدا نے جناب فاطمہ بنت اسد کو بلایا ہے، یاد رکھے دنیا مرتی مر جائے علی کے فضائل پھر ایک رتی بھر بھی شکل ہے، توجہ ہے جی، اور دنیا یاد رکھے ان سے یہ ہضم نہیں ہو رہا کہ ہم کہہ رہے ہیں مولا کعبے میں آئے، اگلے جملے پہ تو شاید موت ہی واقعہ ہو جائے، یہ عزت علی کی نہیں کعبے کی عزت ہے کہ علی کعبے میں، توجہ ہے جی، علی کعبہ ایمان ہے، علی عشق کا کعبہ ہے، علی ابن ابی طالب کی محبت ایمان ہے، علی کا بغض جہنم ہے، علی ابن ابی طالب سے مومن اور منافق کی پہچان ہے، صبح قیامت تک یہ ذات مقدس وہ ہے جس کا ذکر، جس کا نام، جس کے فضائل، چہرہ کھل جائے گا شریف زیادہ ہونے کی دلیل ہے، چہرہ بگڑ جائے گا بد نصب ہونے کی دلیل ہے، پروردگار ہمیں اور ہماری نسلوں کو عشق علی پہ سلامت کرے، وہ علی جو کائنات میں ابدیت کی دلیل ہے، جس علی سے کسی کو دکھ نہیں پہنچا، پہنچا تو حق پہنچا، کل میں نے ایک جملہ عرض کیا تھا مولا امیر کا، خدا کی قسم اس امت کا کلیجہ تو اس بات پہ پھٹ جانا چاہیے تھا کہ مولا فرما رہے میں نے اپنے آقا رسول سے کہا بس میں تھک گیا ہوں، اس ایک جملے میں آپ چھپا ہوا مصائب محسوس کر سکتے ہیں، بس یا رسول اللہ میں تھک گیا، بد دعا نہیں کی علی نے پھر، دوستان عزیز کہ آج رونے کے لیے مصائب کی ضرورت ہے، یہ سوچیں علی و بتول کے بچوں کی حالت کیا ہوگی، 19 رمضان کی صبح سے لے کر 21 رمضان تک جناب زینب کا ایک ایک لمحہ کیسے گزرا ہو، سوچ سکتے ہیں کہ جناب عباس کی حالت کیا ہوگی، جوانو آپ سوچو عباس کس حالت میں ہوں گے، آپ سوچیں حسین ابن علی کس حالت میں ہوں گے، حسن مشتبہ کی حالت کیا ہوگی، زخمی باپ کے سرہانے ساری اولاد بیٹھی، بس زحمت تمام، 2 سے 3 منٹ آپ کی زحمت تمام، زخمی بابا کے ارد گرد ساری اولاد بیٹھی ہے اور میرا مولا وصیتیں فرما رہا، اب اتنا وقت مختصر ہے میں وصیتیں بھی کیا عرض کروں، بس اس کے بعد امام نے ایک عجب کام کیا، آپ نے کہا حسن مشتبہ میرے پاس آ جا، امام حسن کو اپنی دائیں جانب کھڑا کیا، اب آپ نے اپنی اولاد 18 بیٹیاں 18 بیٹے آپ کی بیٹیاں آپ نے ان سب کو اکٹھا کیا ہوا ہے، اب میرا مولا ایک ایک بچے کا نام بلا رہے، ایک ایک بیٹے اور بیٹی کو بلایا جا رہا ہے اور اسے امام حسن کے حوالے کیا جا رہا ہے، ساری اولاد مکمل ہو گئی، دیکھا عباس ایک طرف کھڑے اور مولا نے جناب عباس کو پکارا ہی نہیں، ایک دم کسی خاتون کے رونے کی صدا آئی ہے، مولا علی نے پوچھا میں نے منع کیا ہے، کون رو رہا ہے، کیوں رو رہا ہے، ام البنین رو کر کہتی مولا اپنی قسمت پہ رو رہی ہوں، مولا کیا میری خدمت میں کوئی کمی رہ گئی، مولا اس کنیز نے کوئی خدمت میں کمی کی ہے، کہا ام البنین میں نے کب کہا تو نے کمی کی ہے، کہا مولا پھر میرے بیٹے کو حسن کے حوالے کیوں نہیں کیا، اتنا سننا تھا میرے مولا نے حسن کا ہاتھ ہی چھوڑ دیا، کہا حسین آگے آ جا، ایک مرتبہ حسین ابن علی کا ہاتھ تھاما کہا عباس بیٹا آ گیا، عباس کو بلایا، ایک مرتبہ ہاتھ تھاما امام حسین کے ہاتھ میں دیا کہا عباس تو جانے کربلا جانے حسین ابن علی، اجرکم اللہ، آج یہ رونے کا دن ہے حضور علی والوں کو، آج حق بنتا ہے ہائے علی کہہ کے رویا گیا، کیونکہ معصوم نے فرمایا جو ان کے غم میں ہائے کہی جائے وہ تسبیح پروردگار، اب اس کے بعد آپ نے مولا حسین کو پاس کیا، بس وقت تیزی سے تمام ہوا، مولا حسین کو پاس کیا، مولا حسین کے کان میں کوئی وصیت کی، ساری وصیتیں مجتبیٰ کو مگر کوئی وصیت ہے جو حسین ابن علی کے کان میں تھی، اور پھر اس کے بعد مولا حسین نے کبھی بتایا نہیں کہ وصیت کیا تھی، چلے گئے نا مولا امیر چلے گئے، نہیں بتایا کسی کو، حسن مجتبیٰ کا زمانہ ہے، امام حسن مجتبیٰ چلے گئے دنیا سے، نہیں بتایا کسی کو، کربلا میں وارد ہو گئے، کبھی نہیں بتایا کہ مولا امیر نے کانوں میں کہا کیا تھا، علی اکبر چلا گیا نہیں بتایا، عباس چلے گئے نہیں بتایا، علی اصغر چلا گیا نہیں بتایا، جب میرا مولا مظلوم جانے لگا نا، ایک مرتبہ زینب عالیہ غش کھا کے گر گئے، امام حسین نے اپنے زانو اقدس پہ جناب زینب عالیہ کے سر اقدس کو رکھا، جب آنسو گرے زینب عالیہ کے رخسار پر، سیدہ نے آنکھیں کھولی کہا بھیا کہاں جا رہے ہو، کہا بہن بس وہ وقت آ گیا میدان میں جا رہا ہوں، بھیا کس کے سہارے چھوڑ کر جا رہے ہو، کہا خدا کے سہارے چھوڑ کر جا رہا ہوں، کہا اچھا بھیا آپ کنفرم ہے واپس نہیں آنا، نہیں زینب واپس نہیں آنا، ایک مرتبہ زینب کھڑی ہوئی، کہا بھیا
ایسا کرو اپنی گردن سے ابا کو ہٹاؤ. ایک مرتبہ گردن سے ابا کو ہٹایا, آگے بڑھ کے زینب نے بوسے دینے شروع کی. کہا بہن ایسے پیار کیوں کر رہی ہو؟ کہا وقت آخر ماں زہرا نے کہا تھا, زینب جب حسین آخری مرتبہ جانے لگے میری جانب سے گردن پہ بوسے لینا, کیونکہ یہاں ظالم خنجر مارے گا. اتنا سننا تھا مول حسین کھڑے ہوئے. کہا بہن زینب بیٹھ جاؤ. بی بی بیٹھی. کہا اجازت دو تو ذرا سر سے تھوڑا چادر کو سرکاؤ, چادر کو سرکا. آگے بڑھ کے بالوں پر بوسا دیا. کہا بھیا ایسے کیوں پیار کیا؟ کہا زینب جانتی ہو وقت آخر بابا نے مجھے بلا کے کان میں یہی تو کہا تھا, حسین تو کربلا میں جائے گا, پیچھے زینب کی چادر لٹ جائے گی, میری جانب سے بوسے دے دے. اجرکم اللہ اجرکم. یہ دو بہن بھائی وہ ہیں جنہوں نے علی کی خواہش کو پورا کیا. مولا کو خواہش تھی, ایک خطبہ شکشکیہ مولا کا ادھورا رہ گیا کہ کسی نے رک کے روک دیا تھا, مولا امیر کو ٹوک دیا تھا. دوسرا مولا کا سجدہ ادھورا رہ گیا تھا. یہ دونوں وراثتیں بٹی ہیں جناب زینب و حسین میں. حسین نے کہا بابا میں آپ کے سجدے کو کامل کروں گا. ایسا سجدہ کامل کیا کہ سر مرضی سے رکھا مگر ظالم نے اٹھایا اپنی مرضی سے. اور زینب نے ایسے خطبہ کامل کیا کہ لین پکار اٹھے یہ تو علی بول رہا. بس دوستو آخری بات ہے, تمام وصیتیں تمام ہوئی. ایک مرتبہ میرے مولا کی رنگت بدلنی شروع ہوئی. میرے مولا کے پائے اقدس نے رنگ بدلا. پہلے سبز ہوئے بعد میں سرخ ہوئے. پھر ایک لمحہ ایسے لگا علی کی اولاد کو جیسے مولا کسی کو دیکھ رہے ہیں, ایسا لگا کوئی آ گیا ہے. مولا علی پکار اٹھے میرے آقا رسول آ گئے, فاطمہ زہرا آ گئی ہے. اور فوراً ہی زبان پہ آئے بسم اللہ و باللہ والا ملت رسول اللہ رزن بے قضا و تسلیم الیام ان للہ و انا الیہ راجعون. روح علی نے پرواز کیا. زینب علی پہ گر کے ماتم کر رہی ہیں, ام کلثوم ماتم کر رہی ہیں. میں کہتا ہوں بی بی ماتم کر لو, کتنی خوش قسمت ہو بابے کی لاش پہ ماتم کر رہی ہیں.
جگہ